दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी की शदीद मज़म्मत की है और इसे बैनुल-अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर की खिलाफ वर्जी करार दिया है। हुकूमत ने हालिया इसराइली हमलों के पेश नज़र पाकिस्तानी शहरियों को ईरान का सफ़र न करने की हिदायत की है। पाकिस्तान की हज के बाद की परवाज़ें आलमी फ़ज़ाई ट्रैफ़िक में खलल के बावजूद बिला तात्तुल जारी हैं। वज़ीर आला पंजाब ने सूबे भर में रजिस्टर्ड सनती कारकुनों और कारकुनों के बच्चों को मुफ्त आला तालीम देने का ऐलान किया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में मुसलमानों का तहफ़्फ़ुज़ करने में नाकामी पर भारत को तनक़ीद का निशाना बनाया है। यूक्रेन और रूस ने एक बार फिर जंगी कैदियों का तबादला किया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि ईरान को अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर के आर्टिकल 51 के तहत अपने दिफा का मुकम्मल हक़ हासिल है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पैगाम में कहा कि मैंने ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान से टेलीफोन पर बातचीत के दौरान इसराइल की बिला इश्तिआल जारहियत के ख़िलाफ़ ईरान की हुकूमत और बिरादर अवाम के साथ पाकिस्तान की जानिब से गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इज़हार किया। वज़ीर-ए-आज़म ने ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी की शदीद मज़म्मत की और इसे अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर और बैनुल-अक़वामी कानून की सरीहन खिलाफ वर्जी करार दिया। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में पाकिस्तान के इस उसूली मौक़िफ़ की हिमायत पर ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान का शुक्रिया अदा किया, जिसके तहत ईरान, फ़लस्तीन और ख़ित्ते के दीगर मुल्कों के ख़िलाफ़ इसराइल की खुली जारहियत बंद करने का मुतालबा किया गया है। शहबाज शरीफ ने कहा कि ईरानी सदर से टेलीफोन पर गुफ्तगू के दौरान इस बात पर इत्तफ़ाक़ किया गया कि आलमी बरादरी ख़ुसूसन उम्मत मुस्लिमा को इसराइल की जारहाना कार्रवाइयाँ रोकने के लिए मुश्तरका इक़दामात करने चाहिए। पाकिस्तान और तुर्की ने ईरान, फ़लस्तीन और ख़ित्ते के दीगर ममालिक के ख़िलाफ़ इसराइली जारहियत और गैर कानूनी कार्रवाइयाँ फ़ौरी बंद करने का मुतालबा किया है। इन ख़यालात का इज़हार वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर रजब तैयब एर्दोग़ान के दरमियान टेलीफोन पर गुफ्तगू के दौरान किया गया। दोनों रहनुमाओं ने इत्तफ़ाक़ किया कि इसराइल के फ़ौजी हमले ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी हैं, जो अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर और आलमी कानून के बरक्स इलाकाई और आलमी अमन और इस्तेहकाम के लिए संगीन ख़तरा हैं। उन्होंने फ़लस्तीनी अवाम के ख़िलाफ़ इसराइल की खुली फ़ौजी जारहियत की भी मज़म्मत की। दोनों रहनुमाओं ने कहा कि आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा को इस सूरत हाल का नोटिस लेते हुए इज्तिमाई इक़दामात करने चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा और इस्लामी ताउन तंजीम समेत हर फोरम पर अमन और कसीर जहती सफारतकारी के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में शहबाज शरीफ ने कहा कि उन्होंने ईरान के ख़िलाफ़ इसराइल की बिला इश्तिआल जारहियत के बाद ख़ित्ते की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोग़ान से टेलीफोन पर बातचीत की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और तुर्की ने इत्तफ़ाक़ किया कि इस तरह के इक़दामात बैनुल-अक़वामी कानून की खुली खिलाफ वर्जी और इलाकाई अमन के लिए ख़तरा हैं। दोनों रहनुमाओं ने फ़लस्तीन में इसराइल के जारी मज़ालिम की भी मज़म्मत की। वज़ीर-ए-आज़म ने सदर एर्दोग़ान की क़यादत की तारीफ़ करते हुए उन्हें इस्लामिक कोऑपरेशन यूथ फोरम की जानिब से दिए गए एहसास पर मुबारकबाद दी। हुकूमत ने पाकिस्तानी शहरियों से कहा है कि वो हालिया इसराइली हमलों के पेश नज़र कुछ अरसे के लिए ईरान का सफ़र करने से गुरेज़ करें। हुकूमत की जारी करदा एडवाइजरी में कहा गया है कि हुकूमत सूरत हाल का बग़ौर जायज़ा ले रही है और अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पूरी तरह पुरज़्म है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर ईरान में मौजूद पाकिस्तानी शहरियों की बाहिफाज़त वापसी के लिए ज़रूरी इक़दामात पहले ही शुरू किए जा चुके हैं। अमरीका और ईरान के दरमियान मुस्तक़बिल में ईरान के जोहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात का छठा मरहला
منسوخ کر دیا گیا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا ہے کہ اسرائیل کی وحشیانہ کارروائیوں کے تناظر میں ایران امریکہ بالواسطہ مذاکرات کا جاری رہنا بلا جواز ہے۔ یہ مذاکرات آج عمان کے دارالحکومت مسقط میں ہونا تھے۔ پاکستان کی بعد از حج پروازیں عالمی سطح پر فضائی ٹریفک میں خلل کے باوجود بلا تعطل جاری ہیں۔ ریڈیو پاکستان کے نمائندے عبدالرحمان چیمہ نے مدینہ منورہ سے اطلاع دی ہے کہ اب تک 11,418 حجاج کرام اپنا مقدس سفر کامیابی سے مکمل کرنے کے بعد وطن واپس پہنچ گئے ہیں۔ مزید 4,995 حجاج آج 20 پروازوں کے ذریعے اسلام آباد، کراچی، لاہور، کوئٹہ اور ملتان پہنچیں گے۔ ادھر وزارت مذہبی امور کے ترجمان محمد عمر بٹ نے حجاج کرام پر زور دیا ہے کہ وہ نظم و ضبط اور ایئرپورٹ کے قواعد و ضوابط کے سلسلے میں ہدایات پر سختی سے عمل درآمد کریں تاکہ ان کی خوش اسلوبی سے واپسی کو یقینی بنایا جا سکے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہے کہ محنت کش ہمارا فخر ہیں اور انہیں تعلیم اور صحت سمیت ہر سہولت فراہم کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی ہدایات پر پنجاب ورکرز ویلفیئر فنڈ نے کارکنوں سے درخواستیں طلب کی ہیں۔ محنت کشوں کے لیے اس قابل ذکر اقدام کے تحت صنعتی کارکنوں اور کارکنوں کے بچوں کو اعلیٰ تعلیمی اداروں میں مفت تعلیم فراہم کی جائے گی۔ معذور اور انتقال کر جانے والے کارکنوں کے بچوں کو بھی نسٹ یونیورسٹی میں مفت تعلیم دی جائے گی۔ رجسٹرڈ کارکن اپنی درخواستیں اسلام آباد کیمپس میں 9 جولائی تک، لاہور کیمپس میں 17 جولائی، واق کینٹ اور ایبٹ آباد کیمپس میں 4 اگست، وہاڑی اور اٹک کیمپس میں 11 اگست اور ساہیوال کیمپس میں 15 اگست تک جمع کرا سکتے ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ ازبکستان ایئر ویز کی تاشکند سے اسلام آباد کی پہلی براہ راست پرواز اسلام آباد ایئرپورٹ پر اتر گئی ہے۔ پاکستان میں ازبکستان کے سفیر علی شیر تختائف نے کہا ہے کہ ازبکستان ایئر ویز کی براہ راست پرواز کے آغاز سے دونوں ملکوں کے درمیان اقتصادی اور تجارتی تعلقات مستحکم ہوں گے اور ان کے عوام کے درمیان فاصلے کم ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ اس براہ راست فضائی رابطے سے وسطی اور جنوبی ایشیا کے درمیان روابط کے اقدامات کے وسیع تر مقاصد کے مطابق دو طرفہ تعلقات میں اہم پیش رفت ہوگی۔ پاکستان نے بلغاریہ کے ساتھ سفارتی تعلقات کے 60 سال پورے ہونے کے موقع پر بلغاریہ کی قیادت اور عوام کو مبارکباد دی ہے۔ دفتر خارجہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ خصوصی موقع دونوں ملکوں کے درمیان دہائیوں سے دلی وابستگی اور پائیدار دوستی کا ثبوت ہے۔ اقوام متحدہ کے ایک اہلکار نے غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر کے علاقے پہلگام میں حملے کے بعد مسلمانوں کے تحفظ میں ناکامی پر بھارت کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق اقلیتی امور پر اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے پروفیسر نکولس لیورٹ نے امریکی کانگریس کی بریفنگ میں کہا کہ بھارت مذہبی اقلیتوں کو تشدد اور امتیازی سلوک سے بچانے کی اپنی بین الاقوامی ذمہ داری پوری نہیں کر رہا۔ یوکرین اور روس کے درمیان جنگی قیدیوں کا ایک اور تبادلہ ہوا ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان قیدیوں کے تبادلے پر استنبول میں ہونے والے معاہدے کے بعد ایک ہفتے میں یہ چوتھا تبادلہ ہے۔ آج دنیا بھر میں والد کا دن منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد والد کے لیے احترام اور محبت کا اظہار اور والد کی ان خصوصیات کو خراج تحسین پیش کرنا ہے جو ہماری زندگیوں پر اثر انداز ہوتی ہیں۔ والد کا دن ہر سال جون کے 30 اتوار کو منایا جاتا ہے۔ ریڈیو پاکستان خبروں کے اس بلیٹن کے فوراً بعد اپنے خصوصی نشاتی رابطے پر والد کے دن کے حوالے سے خصوصی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ سپہر 3:20 پر ایک اور قومی پروگرام میں اسلام کے 30 خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ کے یوم شہادت کے سلسلے میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ فتوحات، نظم و نسق اور ریاستی استحکام کے موضوع پر ایک سیمینار نشر کیا جائے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر خشک اور گرم جبکہ میدانی علاقوں میں شدید گرم رہے گا، تاہم بالائی اور جنوب مشرقی سندھ، شمال مشرقی بلوچستان، شمال مشرقی اور جنوبی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں کہیں مطلع جزوی ابرآلود رہنے، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 41 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور مظفر آباد 37، کراچی 36، پشاور 42، کوئٹہ اور مری 29، گلگت 30، سری نگر 26، جموں 38 اور لیہ 15 ڈگری سینٹی گریڈ۔
آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیراعظم نے ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی خلاف ورزی کی شدید مذمت کی ہے اور اسے بین الاقوامی قانون اور اقوام متحدہ کے منشور کی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ حکومت نے حالیہ اسرائیلی حملوں کے پیش نظر پاکستانی شہریوں کو ایران کا سفر نہ کرنے کی ہدایت کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور ترسیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔